अस्सलाम वालेकुम। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। मेरा नाम कामरान यूसुफ है। उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे ज़रूर सब्सक्राइब करें। पाकिस्तान और ईरान अफ़गानिस्तान के मामले पर उनको बहुत ज़्यादा कंसर्न है, और इस हवाले से जो ईरान के सदर हैं उनके जो खुसूसी नुमाइंदे हैं ऑन अफ़गानिस्तान, वो पाकिस्तान के दौरे पर हैं। 2 रोज़ा उनका दौरा है, और आज इस दौरे के दौरान उनकी अहम मुलाकातें वज़ारत ख़ारिजा में पाकिस्तान में हुई हैं। एक तो बाकायदा उनके मुज़ाकरात हुए हैं जो उनके पाकिस्तानी मनसब हैं आसिफ दुरानी, और उसके साथ उनकी मुलाकात हुई है जो पाकिस्तान के अबूरी वज़ीर ख़ारिजा हैं जलील अब्बास जिलानी। और यकीनी तौर पर जो मौजू था वो इस वक्त जो अफ़गानिस्तान की सूरत हाल है, ख़ास करके जो अफ़गान तालिबान की अभी तक की कारकर्दगी है। क्योंकि पाकिस्तान और ईरान की अगर आप बात करें, दोनों अफ़गानिस्तान के हमसाया ममालिक हैं, और अफ़गानिस्तान में ओवर द ईयर्स और ओवर द डेकेड्स जो बदअमनी रही है, जो इंस्टेबिलिटी रही है, जो सिविल वॉर रही है, इन दोनों ममालिक को बहुत ज़्यादा उसका नुकसान हुआ है। और सबसे बड़ा नुकसान इन टर्म्स ऑफ जो एक बहुत बड़ा इन्फ्लक्स मुहाजरीन का दोनों मुल्कों में हमने देखा, और दोनों ममालिक ने वो बोझ बर्दाश्त किया कई आप कह सकते हैं कि डेकेड्स तक, और अभी भी दोनों मुल्कों में लाखों की तादाद में आज भी अफ़गान मुहाजरीन मौजूद हैं। इंटरेस्टिंगली इसमें जो एक अहम पहलू है, जैसे पाकिस्तान ने पिछले साल अक्टूबर में तमाम वो अफ़गान नेशनल जो गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान में मुकीम हैं उनको वापस भेजने का फ़ैसला किया, और अभी तक के जो आदाद शुमार हैं कुल मिलाकर कोई 4,86,000 के करीब जो ऐसे अनडॉक्यूमेंटेड अफ़गान्स हैं वो अपने मुल्क वापस जा चुके हैं, और अभी भी उनको वापस भेजने का जो सिलसिला है वो जारी है पाकिस्तान से। और इस हवाले से आई नो कि इवन अफ़गानिस्तान के अंदर अफ़गान तालिबान की जो हुकूमत है उन्होंने काफ़ी गम और गुस्से का इजहार किया। इनफैक्ट जब मौलाना फजलुर रहमान JUIF के चीफ हाल ही में उन्होंने अफ़गानिस्तान का दौरा किया, तो उस दौरे के दौरान जो अफ़गान तालिबान गवर्नमेंट के अबूरी वज़ीर आज़म हैं हसन अखुंद, उन्होंने पाकिस्तान के इस इक़दाम को ज़ालिमाना करार दिया। इसी तरह जो इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस हैं उन्होंने भी पाकिस्तान के इस इक़दाम की मुखालफत की, क्योंकि उनका ख्याल था कि इस तरीके से ज़बरदस्ती जो अनडॉक्यूमेंटेड अफ़गान्स हैं उनको वापस भेजना ये किसी भी तरह से पाकिस्तान का एक अच्छा इक़दाम नहीं है। लेकिन इंटरेस्टिंगली ईरान जो है वो गुज़श्ता कई अरसे से इस तरह के जो गैर कानूनी तौर पर अफ़गान नेशनल वहाँ पर मुकीम हैं उनको वो ज़बरदस्ती अफ़गानिस्तान वापस भेज रहा है, जहाँ पाकिस्तान ने अभी तक के जो आदाद शुमार हैं 4,86,000 ऐसे अफ़गान नेशनल्स को जिनके पास कोई शनाख्त नहीं थी, कोई लीगल डॉक्यूमेंट नहीं था पाकिस्तान रहने के लिए, उनको वापस भेजा। तो दूसरी तरफ जो ईरान की हुकूमत है उन्होंने गुज़श्ता चंद माह के दौरान 5,20,000 जो ऐसे अफ़गान शहरी हैं जिनके पास कोई दस्तावेज़ नहीं है वहाँ पर रहने की, उनको वापस भेजा है। लेकिन इंटरेस्टिंगली ना तो अफ़गान तालिबान की जो हुकूमत है उनकी तरफ से आपको कोई सख्त बयानियाँ या स्टेटमेंट्स ईरान के हवाले से नज़र आते हैं, और ना ही आपको इंटरनेशनल जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनमें कोई बहुत ज़्यादा आपको ईरान के जो इक़दामात हैं उसका तज़किरा मिलता है। और दूसरी तरफ इम्पॉर्टेंट ये है कि ईरान के अंदर अभी भी जो ईरान की हुकूमत का कहना है कि तकरीबन 40 लाख के करीब वहाँ पर अफ़गान जो मुहाजरीन हैं मौजूद हैं। तो जो बेशतर या मेजॉरिटी वहाँ पर अफ़गान मुहाजरीन की है वो कैंपों तक महदूद है, यानी कि उनके लिए जो मखसूस कैंप्स बनाए गए हैं या रेफ्यूजी विलेजेस बनाए गए हैं उनको वहाँ तक ही उनको कन्फाइन किया गया है। और जो भी UNHCR और बाकी जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस इमदाद देती हैं उनके ज़रिए ज़ाहिर है कि वहाँ पर उनको सस्टेन किया जा रहा है। बट ऑन दी अदर हैंड अगर आप पाकिस्तान में देखें तो इनिशियली यहाँ पर जब पहली दफ़ा अफ़गान जो मुहाजरीन आए तो ऑब्वियसली उस वक्त उनको कुछ को तो कैंप्स तक महदूद किया गया, लेकिन बाद में हमने देखा कि पाकिस्तान में कराची से लेकर खैबर तक हर छोटे बड़े शहर में, इवन गांव में आपको अफ़गान मुहाजरीन नज़र आएंगी। यानी कि जो लिबर्टी पाकिस्तान ने अफ़गान मुहाजरीन को दी, ना सिर्फ उनको अपने यहाँ पनाह दी बल्कि उसके साथ साथ उनको इजाज़त भी दी कि पाकिस्तान में आके वो कारोबार भी करें, और मतलब एक लिबर्टी, उनको एक आज़ादी फराहम की। और आज भी जिनके पास एक लीगल डॉक्यूमेंट मौजूद है, जिनके पास एक रेफ्यूजी स्टेटस है, वो पाकिस्तान में आज़ादी के साथ यहाँ पर रह रहे हैं। तो ये भी एक इंटरेस्टिंग कंपैरिजन है कि ऑन दी अदर हैंड ईरान जिस तरीके से
جو افغان ریفیوجیز کو ٹریٹ کرتا رہا ہے، یعنی کہ ان کو انہوں نے کیمپوں تک محدود کیا، اس طرح سے ان کو آزادی نہیں تھی۔ پاکستان میں آن دی ادر ہینڈ جو افغان جو مہاجرین ہیں ان کو کھلی آزادی تھی کہ وہ نوکری بھی کریں، یہاں پر پراپرٹی بھی خریدیں، یہاں پر اپنا بزنس بھی اسٹیبلش کریں، لیکن اس کے باوجود ظاہر ہے کہ پاکستان میں پاکستانی حکومتوں کا اور پاکستانی عوام کا یہ خیال ہے کہ شاید اس طریقے سے پاکستان کے جو اس گڈ ول جسچر کو ریسیپروکیٹ نہیں کیا گیا، کیونکہ اگر آپ اوور آل دیکھیں تو آپ کو پاکستان کے بارے میں جو سینٹیمنٹ ہے عام جو افغانز ہیں وہ کوئی اچھا نہیں ہے پاکستان کے بارے میں، وہ پاکستان کو مطلب ایک اچھی نظر سے نہیں دیکھتے، اور اسی وجہ سے شاید پاکستان کے اندر بھی یہ غم و غصہ پایا جاتا ہے کہ ایک طرف ہم نے اتنا جنرسلی ان کو اپنے ہاں میزبانی کی، لیکن اس کے باوجود وہ پاکستان کے بارے میں کوئی اتنا اچھا موقف نہیں رکھتے۔ تو ایک تو اس ایشو کے اوپر بھی یقینی طور پر جو آج مذاکرات ہوئے دفتر خارجہ میں، دونوں ملکوں کے درمیان بات چیت ہوئی، لیکن جو سب سے اہم ایشو دونوں ملکوں کے لیے جو اس وقت کنسرن ہے پاکستان کے لیے، ایز وی آل نو کہ جو اگست 2021 کے بعد جب افغان طالبان دوبارہ اقتدار میں آئے تو اس کے بعد جو سرحد پار سے دہشت گردی کے جو واقعات ہیں اس میں اضافہ ہوا، اور پاکستان کو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ افغان طالبان کے دوبارہ اقتدار میں آنے کے بعد ٹی ٹی پی جیسے جو گروہ ہیں وہ مضبوط ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے ان کو یہ شے ملی ہے کہ وہ ایک دفعہ پھر پاکستان پر حملے کر رہے ہیں، پاکستان کی سلامتی کو انڈر تھریٹ لا رہے ہیں۔ تو نہ صرف پاکستان کو اس حوالے سے اوبیسلی کنسرن ہے، ایران اگین از اے نیبرنگ کنٹری، ماضی میں بھی ایران جو افغانستان کے اندر ایک سیکیورٹی سچویشن ہے وہ ان کی سلامتی کے لیے خطرہ رہی، تو ایران کو بھی بہت زیادہ تشویش ہے اس حوالے سے کہ وہاں پر جو کچھ ہو رہا ہے افغانستان کے اندر، اور جو دہشت گرد گروہ ہیں وہ اپنی جگہ پہ موجود ہیں۔ داعش ایک بہت بڑی تھریٹ ہے ایون ایران کے لیے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہاں پر یہ بھی کنسرن پایا جاتا ہے پچھلے دنوں ایون کہ جو تاجکستان اور ان کے جو دوسرے جو اس طرح کے ممالک ہیں کہ وہاں پہ جو افغانستان ہے یا افغان طالبان ہے وہاں پہ وہ جو ڈیموگرافی ہے اس کو چینج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، یعنی کہ بہت سے جو پشتون ہیں ان کو اور خاص کر کے جو پاکستان سے جن کو واپس بھیجا گیا ہے، یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ ان کو ان علاقوں میں سیٹل کیا جا رہا ہے جہاں پر دوسری ایتھنسٹی کے لوگ رہتے ہیں، اور اسی طرح سے ایران کو ایک اور کنسرن بھی ہے وہاں پر جو ایون ماضی میں بھی جو ہزارہ شیعہ کمیونٹی ہے ان سائڈ افغانستان، وہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کے خلاف کاروائیاں کرتی رہی ہے افغان طالبان، اور ابھی بھی یہ کہا جاتا ہے کہ وہاں پر کافی زیادہ وہ جو ہزارہ کمیونٹی کے لوگ ہیں دے آر انڈر تھریٹ۔ تو ایران کو یہ بھی ایک کنسرن ہے۔ تو اس سلسلے میں جو پاکستان اور ایران ہیں دے آر آن دا سیم پیج، دے بلیو کہ افغان طالبان کی حکومت نے جو وعدے کیے تھے کہ وہ اپنی سرزمین کسی پڑوسی ملک کے خلاف استعمال ہونے کی اجازت نہیں دیں گے، تو ان کو اس فیصلے کے اوپر اور اپنے جو وعدے ہیں ان پر عمل درآمد کرنا چاہیے۔ یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے کہ پاکستان اور ایران افغانستان کے معاملے پر اور افغان طالبان کے معاملے کے اوپر ایک پیج پر ہیں۔ اگر آپ ماضی میں جائیں، خاص کر کے جب ناردرن الائنس تھا اور ایک طرف افغان طالبان تھے، تو اس وقت پاکستان اور ایران بالکل بھی ایک پیج پر نہیں تھے، بلکہ پاکستان افغان طالبان یا مجاہدین کی حمایت کر رہا تھا، اور دوسری طرف جو ایران ہے وہ جو شمالی اتحاد ہے ان کو وہ سپورٹ کر رہے تھے۔ تو اس وجہ سے بھی پاکستان اور ایران کے درمیان بھی اس وقت تناؤ رہا، لیکن اب حالات ایسے ہیں کہ وہ انٹرنیشنل ریلیشنز میں تو آپ کہتے ہیں کہ کوئی چیز پرماننٹ نہیں ہوتی، جو آپ کے مفادات ہیں وہ مستقل ہوتے ہیں۔ تو اس وقت کی جو صورتحال ہے، موجودہ سچویشن کو دیکھتے ہوئے پاکستان اور ایران ایک پیج کے اوپر ہیں، اور ان کا خیال ہے کہ افغان طالبان اس طریقے سے اقدامات جو ان کی حکومت ہے وہ نہیں کر رہی جو ان کو کرنے چاہیے تھے، جو دہشت گرد گروہ ہیں، اور اس حوالے سے پھر جو بیان بھی جاری ہوا دفتر خارجہ سے کہ ایک ریجنل اپروچ اور کوآرڈینیٹڈ جو ایفرٹ ہے اس کے اوپر بات ہوئی ہے۔ تو پاکستان کی جو اس وقت کوشش ہے، کیونکہ یہ جو دورہ ہے ایران کے جو اسپیشل انوائے ہیں آن افغانستان، یہ پاکستان کی دعوت پر ہوا، اور پاکستان اس وقت کوشش کر رہا ہے جو خطے کے ممالک ہیں ان کو سینسٹائز کرے، ان کو بریف کرے جو اس وقت افغان طالبان کی حکومت
کی کارکردگی ہے، افغان طالبان کی جو بھی اس وقت اپروچ ہے ٹورڈز ڈفرینٹ ملیٹنٹ آرگنائزیشنز، کیونکہ ایونچولی آف کورس پاکستان سمجھتا ہے کہ اگر افغانستان کے ساتھ تعلقات ظاہر ہے کہ خراب ہوتے ہیں تو اس میں یقینی طور پر جو باقی خطے کے ممالک ہیں اس پر بھی اس کے اثرات ہوں گے. تو پاکستان کی کوشش ہے کہ خاص کر کے جو امیجیٹ نیبرز ہیں افغانستان کے، جو خطے کے ممالک ہیں، ان کو آن بورڈ لیا جائے. اور اس حوالے سے ہی یہ جو ایران اور پاکستان کے درمیان جو مشاورت ہے اور کنسلٹیشن ہو رہی ہے. بہرحال آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.